بحیثیت سوشل ورکر میری آرگنائزیشن پی پنجاب عوامی ڈیولپمنٹ فرنٹ ہم ہمیشہ چاہیں گے کہ جہاں بھی ناانصافی ہو یہ آواز بلند کی جائے. آج میں بیدار بلائی کی روڈ پہ ہوں, اس کی حالت کو دیکھ کر بہت افسوس ہوتا ہے ہمیں محکمہ پر, جہاں پر کروڑوں روپے یہاں پر آتے ہیں, لیکن گروڈ لیول پہ یہ حالت ہے کہ 12 سال سے ابھی تک روڈ مکمل نہیں ہوئی. بیدار بلائی کے لوگ پریشان حال ہیں, روڈ کے اندر اس طرح کے کھڈے اور یہاں تک کہ یہاں پہ روڈ ہی نہیں ڈالی گئی. 12 سالوں میں یہ مارچ کے مہینے کے پہلے ہفتے میں آتے ہیں, اس روڈ کو تھوڑا سا دیکھ کے چلے جاتے ہیں. محکمہ پی ڈبلیو ڈی اور محکمہ پی ایم ڈی ایس وائی دونوں اگر کچھ حادثہ ہوتا ہے ان کے ذمہ دار ہیں. میں چاہوں گا ضلع ترقیاتی کمیشنر پونچھ جو ہے وہ ذاتی طور اس علاقے کا دورہ کریں, اس روڈ کا جائزہ لیں, اس کی کیا حالت ہے, کتنا روپیہ نکل چکا ہے, کتنا انہوں نے کاغذوں میں پورا کر دیا ہے محکمہ نے, اس کا حساب کتاب دیکھیں. مجھے نہیں لگتا یہاں اربوں روپیہ اگر خرچ کیا ہو, لیکن گراؤنڈ لیول پہ کچھ نہیں ہے. یہ بڑے دکھ کی بات ہے. یہ لوگ پل کے لیے بھی روڈوں کے لیے بھی کب تک پریشان حال ہوتے رہیں گے. ڈیجیٹل انڈیا کے ہم خواب دکھاتے ہیں ان کو, ہم لوگ چاہے وہ سیاستدان ہوں چاہے ہمارے بیوروکریٹ آفیسر ہوں, ہم ہمیشہ دکھاتے ہیں ہم انڈیا کو یہ کرنے جا رہے ہیں, خاص کرنے جا رہے ہیں. ہمارے لوگ روڈوں کے لیے پریشان حال ہیں. یہی حالت اس روڈ کی ہے, یہی حالت اڑائی روڈ کی ہے, یہی حالت جو ہے وہ اتولی سیلا ڈانگری روڈ کی ہے. کب تک یہ لوگ پریشان حال رہیں گے؟ میں ڈی سی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ محکمہ کا حساب کتاب چیک کریں کہ کیا یہ لوگ کاغذوں میں پیسہ کھا رہے ہیں اور کن کن گنڈوں کو کھلا رہے ہیں, یہ دیکھا جائے. روڈ پہ تو کچھ نہیں ہو رہا ہے, روڈ پہ تو مشین آتی ہے مارچ کے پہلے ہفتے میں, بس 31 مارچ تک ان کا پلان ختم ہو جاتا ہے اس پیسے کا حساب. اور اگر ایسا نہیں ہوتا ہے, ہاں میں بیدار کے لوگوں کو, اڑائی کے لوگوں کو, سیلا ڈانگری کے لوگوں کو, سب لوگوں کو میں ڈی سی آفس کے باہر دھرنے پہ بھوک ہڑتال پہ ہم بٹھائیں گے, کیونکہ انصاف جب تک نہیں ہوگا ان لوگوں کے ساتھ, یہ لوگ کیا ڈیجیٹل انڈیا کے خواب دیکھ سکتے ہیں. تو میں ڈی سی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ خود انکوائری کریں کہ اس علاقے کے ساتھ کتنی ناانصافی ہے. محکمہ آتا ہے آپ ہدایت دیتے ہیں, محکمہ آتا ہے بس خواب جھوٹے دکھا کے چلا جاتا ہے. کچھ دن پہلے مجھے کہہ رہے تھے کہ اس روڈ پہ ہم جب جو ہے وہ بریٹی کرنے والے ہیں, ہم اس کو مکمل کرنے والے ہیں, صرف خواب ہے. وہی حالت چھیلا ڈانگری روڈ کی ہے, وہی اتولی روڈ کی ہے, وہی حالت ہماری اڑائی کی ہے. چلو اڑائی کا پیسہ نہیں آیا, ہم اس میں بات نہیں کریں گے, لیکن اس میں ہم اس میں بھی گزارش کریں گے کہ اس روڈ کی بھی حالت خستہ ہے. پیسہ آ جائے گا, لیکن وہاں کا ہم چاہیں گے, وہاں کا ٹھیکیدار اچھا ہے, لیکن یہاں کا نظام کیوں خراب ہے؟ یہاں ہم نے ٹھیکیدار سے گزارش کر کے ہم نے اگر اسے 1 کروڑ روپے کا یہ کام کروا دیا, پڑی کٹا دی, پتھر کٹا دیے, یہاں ٹھیکیدار کو پیسہ مل کے بھی یہ حالت ہے روڈوں کی, یہ بڑے دکھ کی بات ہے. میں چاہوں گا کہ ڈی سی صاحب خود اور آنریبل گورنر صاحب سے یہ میسج پہنچاؤں گا کہ ان ایسے آفیسروں کو جو کرپٹ ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ میں کوئی بھی ہو, ان کو اٹھایا جائے, انکوائری کی جائے کہ پیسہ کہاں خرچ ہوا. جس آفیسر نے کم از کم 90% گروڈ کا پیسہ خرچ کیا ہو اس کو گورنر کی طرف سے اوارڈ ملنا چاہیے, لیکن ایسے جو آفیسر ہمارے لوگوں کا پیسہ جو ہے وہ ہڑپ کریں اور ہمارے لوگوں کے ساتھ ظلم کریں, ان کو اٹھایا جائے. بہت بہت شکریہ, اور گروڈ کا کام جو ہے وہ جلد شروع کیا جائے.